السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پہ فرض ہے. سیکنگ نالج از obligatory on ایوری مسلم مین اینڈ وومن. یہاں پہ علم سے مراد دین کا علم ہے، چاہے اس کی بیسک لیول انڈرسٹینڈنگ ہو یا ایڈوانس لیول ہو. اگر ہم اپنی سوسائٹی کے اندر دیکھیں، چاہے وہ اسکولز ہوں، یونیورسٹیز ہوں، کالجز ہوں، تو ہمیں جو بیسک لیول انڈرسٹینڈنگ بھی دی جاتی ہے اس کی اپلیکیشن سے ہم ناواقف ہوں. چاہے وہ شریعہ سائنسز کی کوئی بھی فیلڈ ہو، کوئی بھی فیکلٹی ہو، چاہے وہ قرآنک ایگزرسائز ہو، اسلامک لا ہو، جورسپروڈنس ہو، ہم اس کو اپنی لائف کے اندر امپلیمنٹ کر کے اس سے ہم سیٹسفیکشن اور اطمینان نہیں حاصل کر پاتے. جبکہ یہ اسلام، جبکہ یہ شریعت ہمیں مورل، اسپریچول، فزیکل، چاہے وہ اکنامیکل ہو، چاہے وہ پولیٹیکل ہو، چاہے وہ جوڈیشل ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، ہمیں ہر چیز کے اندر یہ سولوشن پرووائڈ کرتا تھا. اسفہ ایک ایسا پیرل سسٹم آف ایجوکیشن ہے جو کہ ایگزیکٹولی ڈیزائن ہے. 4 سیمسٹرز، 2 سال کا کورس، 4 ڈیز اے ویک، 2 آورز اے ڈے، اور آپ کی سوشل، بزنس، کارپوریٹ لائف کو ڈسٹرب کیے بغیر آپ کو ایک ایسا موقع دے رہا ہے کہ آپ اسلامک اسٹڈیز کے اندر اپنے کیریئر کو ایکسل کریں. چاہے آپ بزنس مین ہو، چاہے آپ انجینئر ہو، چاہے آپ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہو، آپ کچھ بھی پروفیشن سے تعلق رکھتے ہوں، آپ کے لیے ایک ایسی اپرچونیٹی ہے کہ آپ صفہ کے تھرو اپنے اسلامک اسٹڈیز کے کیریئر کو ایکسل کر سکتے ہیں اور اس دین کی خدمت کر سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر.